अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। केपी के रास्ते क्यों नहीं बंद कर दिए जाते? देखें, मैंने इस पे सवाल किया कुछ केपी के जिम्मेदारान से। वो कहते हैं कि जिस लम्हे हमने केपी के रास्ते बंद किए, हाँ, या तो महमूद जगदे साहब और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान पॉलिटिकल कमेटी फैसला कर ले फिर तो ठीक है। क्यों? ये इतना बड़ा फैसला होगा कि जिस लम्हे ये सड़कें ब्लॉक करेंगे उसी वक्त केपी में इमरजेंसी लगा दी जाएगी। वफाक मौके तलाश कर रहा है, और अगर केपी भी पीटीआई से चला जाता है तो वो जो पीटीआई के पास एक सूबा है, हुकूमत है, जिसके वजह से उनके पास एक फ्री मूवमेंट है, जिसकी वजह से वो बड़ी बड़ी एक्टिविटीज़ भी कर रहे हैं। उनके चीफ मिनिस्टर कराची भी जाके और वो इसको जो एक जमूद है उसको तोड़ रहे हैं और वो एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, स्ट्रीट मूवमेंट कर रहे हैं, तो वो चीज़ भी ख़त्म हो जाएगी। तो ये जो एक बात होती है, ये इतना आसान नहीं है कि आप केपी को मुकम्मल तौर पे वफाक से सूबों से उसका राब्ता मुनक़ता कर दें। हाँ, आगे चल के ये उस वक्त हो सकता है जब पूरे पाकिस्तान के अंदर कॉल आएगी और फिर हो सकता है कि फिर इफेक्टिव होगा। लेकिन अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब, महमूद जगदे साहब जिस मीटिंग में थे उसमें यही डिसाइड हुआ है कि हमने स्टेप बाय स्टेप चीज़ें करनी है। हाँ, ऐसा नहीं है कि इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए कोई दबाव नहीं बढ़ाया जाएगा, वो बढ़ाया जाएगा, लेकिन मेन फोकस जो है वो 8 फरवरी के उसके ऊपर कि 8 फरवरी तो इमरान खान की रिहाई के लिए है। अगर 8 फरवरी कामयाब होता है तो उसकी सबसे बड़ा उसका फायदा क्या होगा कि निज़ाम के ऊपर दबाव बढ़ेगा तो क्या होगा? इमरान खान की रिहाई होगी, और क्या होना है। अच्छा, अब देखें कुछ और चीज़ें जो पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा हो रही हैं और जिस वजह से कहा जा रहा है कि अगर हम 8 फरवरी को सक्सेसफुल बना लेते हैं तो कुछ और ऐसी चीज़ें चल रही हैं जिसकी वजह से दबाव बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। एक तो आपने देखा कि EU ने, यूरोपीय यूनियन ने ईमान मजारी की गिरफ्तारी की मजम्मत की है, और यूरोपीय यूनियन से जुड़ी हुई कुछ चीज़ें जो मैं बस आप मुख्तलिफ लोग उस पर बात कर रहे हैं, आप सुन रहे होंगे, और अली परवेज़ मलिक ने उसका इशारा भी दिया शाहज़ेब खानज़ादा के प्रोग्राम में कि इस वक्त एक बड़ा चैलेंज जो है वो जो GSP+ स्टेटस है उसके हवाले से जो चीज़ें चल रही हैं वो एक बड़ा चैलेंज है। बहरहाल इसके अलावा एक इंटरनल जो दबाव है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है कि हम मुकम्मल तौर पे अमेरिका के कैंप में चले गए। जब हम अमेरिका के कैंप में गए तो बजाय हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ने के अमेरिका के साथ वो मज़ीद गिर गई। हमें कोई फ़ायदा नहीं हुआ अमेरिका के कैंप में जाने का, और साथ ये हुआ कि हम जब अमेरिका के कैंप में चले गए तो यूरोपीय यूनियन ने डील कर ली, मदर ऑफ ऑल डील्स कर ली इंडिया के साथ, जिसकी वजह से 9 अरब डॉलर की हमारी एक्सपोर्ट्स खतरे में पड़ गई हैं, और बहुत ही ज़्यादा पाकिस्तान के अंदर इस वक्त परेशानी है जो बिजनेस कम्युनिटी है उसके अंदर। और अभी कल आपने देखा शहबाज शरीफ ने 4 रुपये फी यूनिट बिजली सस्ती की है, और उसके ऊपर फिर कुछ प्रोग्राम्स करवाए गए हैं, कुछ कारोबारी शख्सियात को बिठाया गया है जिन्होंने शहबाज शरीफ की तारीफ के पुल बांध दिए कि बहुत ज़बरदस्त फैसला है। लेकिन हकीकत यह है कि 4 रुपये फी यूनिट बिजली कम करने से भी काम नहीं चलेगा, क्योंकि फिर भी जो है वो इंडिया की बिजली और उनकी पैदावारी लागत बहुत कम है, तो ये भी एक इंटरनल बहुत ज़्यादा एक प्रेशर बना हुआ है। इसके अलावा एक और जो प्रेशर और चीज़ें ईरान अमेरिका के दरमियान जो कशीदगी है उसकी वजह से अगर ऑयल प्राइसेस ऊपर चली जाती हैं तो बहुत ज़्यादा हुकूमत के लिए, इंटरनल सिस्टम के लिए बहुत चैलेंज है। और ये अब जैसे ही पेट्रोल और डीजल अगर आज बढ़ाते हैं, आज वैसे आनी है रेट, तो पहले लोगों इस वक्त लोग नाक तक आए हुए हैं। किसानों की आप वीडियोस देख रहे हैं कि बहुत ख़तरनाक और खौफनाक वीडियोस आ रही हैं मरीम नवाज के हवाले से और सारे सिस्टम के हवाले से। आपने देखा कि उन्होंने सस्ती गंदम खरीदी, अब महंगी बेच रहे हैं, अब फिर ये इंपोर्ट करने जा रहे हैं। बहुत कुछ, हर तरफ से इनके लिए नफरत है, हर तरफ से इनके ये नुकसान कर रहे हैं अपना। फिर तीरा में जो जिरगा है, इतवार को तीरा के मामले के ऊपर जो जिरगा है वो एक इस वक्त सिस्टम के लिए बड़ी परेशानी बनी हुई है, एक चैलेंज बना हुआ है। और इस वक्त 2 से 3 जो हमारे मुआहदे थे उन मुआहदों को हमने फुलफिल नहीं किया, तो इंटरनेशनल फोरम्स के ऊपर चले गए हैं, वो भी हमारी इकोनॉमी के लिए बहरहाल एक चैलेंज है। UAE और सऊदी अरब के दरमियान जो इख्तलाफात हैं उनके भी हमारे ऊपर क्या असरात हैं, इसके ऊपर कुछ लोग बात कर रहे हैं, वो आप सुन चुके होंगे। तो अभी आपने देखा कि जो एक वाक़या ये लाहौर में हुआ वो इनके खिलाफ किस तरह से अवाम के अंदर जो इनकी नफरत है उसके ऊपर उसने तेल जो है वो छिड़का है। तो महमूद जगदे साहब ये समझते हैं कि हमने जल्दबाजी में कोई ऐसा स्टेप नहीं लेना जिसके लिए हम तैयार ना हो, और उस गलत स्टेप की वजह से हमें कोई ऐसा धचका ना लग जाए कि फिर हम अगले 1-1.5 साल तक उठ ना सकें। तो वो ये समझते हैं कि जो इकोनॉमी की
اس حکومت نے جو تباہی اور بربادی پھیر دی ہے، اور اس وقت بہت ڈسٹربنگ خبریں آ رہی ہیں اور بہت بڑے چیلنج ان کے لیے اکانومی کے کھڑے ہو گئے ہیں، ریجنل حالات کی وجہ سے ہو گئے ہیں، انٹرنیشنل حالات کی وجہ سے ہو گئے ہیں، جو یہ پیس بورڈ میں گئے ہیں اس کی وجہ سے جو ان کے لیے چیلنجز ہونے جا رہے ہیں، تو تحریک تحفظ یعنی پاکستان اور تحریک انصاف کو سٹیپ بائی سٹیپ پریشر بڑھانا چاہیے، اور عمران خان سے ملاقات کے لیے تو پریشر بالکل بنائیں، لیکن وہ جو ایکسٹریم سٹیپ پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا کے جو عمران خان کے لیے جو فکر مند ہیں، جو نوجوان جو بات کرتے ہیں کہ آپ لانگ مارچ کا اعلان کر دیں، آپ دھرنے دے دیں، وہ گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے کہ اس وقت اس لیے ممکن نہیں ہے کہ جب تک ایم این ایز، ایم پی ایز اور ٹکٹ ہولڈرز کو یا تو ایکٹیو نہیں کر لیا جاتا، یا ان کو فارغ کر کے اور ان کے جو ان حلقوں میں جو اور 9 10 امیدوار ہیں ان میں سے کسی کو یہ نہیں کہہ دیا جاتا یا اوپن کر دیا جاتا کہ اس حلقے میں یہ ہمارا ایم این اے تھا، ایم پی اے تھا، ٹکٹ ہولڈر تھا، یہ پچھلی 5 ایکٹیویٹیز میں نہیں آ رہا تھا، یہ 8 فروری کے اوپر بھی کچھ نہیں کر رہا تھا، عمران خان کی رہائی کے لیے بھی کچھ نہیں کر رہا تھا، تو اس کو فیصلہ ہو گیا ہے کہ اس کو اگلا ٹکٹ نہیں ملے گا۔ اب یہ حلقہ اوپن ہے، جس کوئی اور اگر یہاں سے ٹکٹ لینا چاہتا ہے تو وہ اپنی پاور دکھائے اور اس کو ان میں سے کسی کو کنسیڈر کیا جائے گا، لیکن اس بندے کا چیپٹر کلوز ہے۔ اب مسئلہ تو یہ ہے نا کہ جس کے پاس ٹکٹ پہلے ہے وہ نہ خود کچھ کرتا ہے، کوئی اور کرنے لگتا ہے تو اس کی وہ شکایت لگا دیتے ہیں اداروں کو کہ آپ ہمیں تو کچھ کرنے نہیں دیتے، یہ کر رہا ہے اس کو تو ٹکٹ مل جائے گا، تو وہ اس کے گھر بندے پہنچ جاتے ہیں، وہ بیچارے اس کے لیے مسئلہ ہو جاتا ہے۔ جو ورکرز واٹس ایپ گروپوں میں مقامی قیادت کو کہتے ہیں کچھ کرو، ان کے اسکرین شاٹس بھیج دیے جاتے ہیں کہ ان کا کچھ کریں جی، یہ ہمیں نہیں سکون سے بیٹھنے دے رہے۔ لہٰذا میں نے آپ کے سامنے گراؤنڈ ریالٹیز رکھ دی ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے جو خبریں آئی ہیں، اس کے بعد عمران خان صاحب کی ان کے ذاتی معالجین سے ملاقات ہر صورت میں ہونی چاہیے۔ تحریک انصاف کو اس کے لیے بھی بات کرتے رہنا چاہیے۔ ایکسٹریم سٹیپ تحریک انصاف اس وقت نہیں لے سکتی، میں نے آپ کو تلخ ایک حقیقت اور 2 ٹوک بتا دیا، نہیں لے سکتی تحریک انصاف کوئی ایکسٹریم سٹیپ، لیں گے ایکسپوز ہو جائیں گے، برے طریقے سے پٹ جائیں گے۔ اور کیوں نہیں لے سکتے؟ کیونکہ آپ کے 800-900 ایم این اے، ایم پی اور ٹکٹ ہولڈر جب ایکٹیو ہی نہ ہوں تو کیسے آپ پورا پاکستان بند کر سکتے ہیں یا آپ لانگ مارچ کر سکتے ہیں؟ اور لانگ مارچ ڈی چوک تو عمران خان نے جب اپنی بہنوں کے ذریعے کہا کہ آپ نے ڈی چوک نہیں آنا، تو پھر پی ٹی آئی کیسے ڈی چوک آنے کا اتنا بڑا فیصلہ کر سکتی ہے؟ اور اگر ڈی چوک خدا نخواستہ اگر وہ کوئی واقعہ ہو جاتا ہے، خدا نخواستہ آنے کا فیصلہ کرتے ہیں اور پھر کوئی 26 نومبر جیسا واقعہ ہو جاتا ہے، تو کون اس کا ذمہ دار ہوگا؟ تو یہ چیزیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھنی ہیں، اللہ تعالیٰ عمران خان کو اپنی امان میں رکھے، اللہ تعالیٰ انہیں محفوظ رکھے، اس پہ بات ہوتی رہنی چاہیے۔ اور آپ دیکھیں نا کہ جو ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں پمز کے، انہوں نے پرومپٹر پہ انگلش میں لکھی ہوئی ایک تحریر پڑھی ہے، جو انہوں نے ویڈیو پیغام جاری کیا عمران خان صاحب کے حوالے سے، ان کی صحت کے حوالے سے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ڈاکٹر عاصم یوسف کا پیغام ہے عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے، وہ خاصا ڈسٹربنگ ہے، کیونکہ ڈائگنوز ہونا چاہیے کہ عمران خان صاحب کو CRVO جو ایک ڈیزیز بتائی جا رہی ہے وہ کیوں ہوئی ہے، اس کی وجوہات کیا ہیں، ان کو کس انوائرمنٹ میں رکھا جا رہا ہے، وہ انوائرمنٹ ان کو کیسے افیکٹ کر رہا ہے، اور ان کو علاج کے لیے کیسا انوائرمنٹ چاہیے، ان کے مکمل ٹیسٹ جو ہیں وہ شوکت خانم سے ہونے چاہیے، ان کے ذاتی معالجین کے ذریعے ہونے چاہیے۔ تو یہ بہرحال بہت ضروری ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ اگر یہ کلیئرٹی کے ساتھ لوگوں کو بتایا جائے کہ جی ان کو کوئی جان لیوا خدا نخواستہ بیماری نہیں ہے۔ اگر کوئی یہ تاثر بنائے کہ ان کو کوئی جان لیوا بیماری ہے تو وہ جھوٹ بولے گا، بکواس کرے گا۔ عمران خان ایکٹیو ہیں، اللہ تعالیٰ کا کروڑا ان پہ کرم ہے، لیکن یہ بہرحال جو بیماری ہے اس کی ہم تشخیص کے لیے وہ ہمارے لیے ڈسٹربنگ ہے اور اس کے لیے ہم آواز اٹھاتے رہیں گے۔ تو یہ کچھ چیزیں دیکھتے ہیں بہرحال کیسے آگے بڑھتی ہیں۔ دباؤ تو پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا کا بہت زیادہ ہے۔ اب اگلے 2 دن اس لیے اہم ہیں، دیکھتے ہیں کہ 8 فروری کے اوپر تحریک انصاف کے کتنے ایم این ایز، ایم پیز اور ٹکٹ ہولڈرز جو ہیں وہ اس کے اوپر ایکٹیو ہوتے ہیں، اور اگر نہیں ہوتے تو دیکھنا یہ ہے کہ کب سلمان اکرم راجہ صاحب جاگیں گے۔ عمران خان صاحب کی بیماری کی خبر آئی، وہ بہت ایکٹیو ہوئے، پریشان نظر آئے، ساری رات رابطے کرتے رہے، میٹنگز میں پریشان نظر آئے، میں نے اس کو رپورٹ کیا۔ میرا ان سے کوئی ذاتی میرا جھگڑا نہیں ہے، میرا ان کے ساتھ ذاتی کیا جھگڑا ہوگا؟ میں جہاں پہ ان پہ تنقید بنے گی تنقید کروں گا، جہاں ان کے اوپر تعریف ہوگی تعریف کروں گا۔ جب ان کی سب لوگ ان کو کہہ رہے تھے کیا کر رہے ہو، میں نے کہا بھائی وہ میٹنگز کر رہے ہیں، رابطے کر رہے ہیں، ایکسٹریم سٹیپ وہ بھی لینے کے حامی ہیں، لیکن اب جب وہ گئے اڈیالہ کے باہر بیٹھے رہے، اگلے دن سپریم کورٹ ساتھ گئے، سب کچھ ہے، چیف جسٹس سے ملاقات انہوں نے کی، سب کچھ ان کے اقدامات زبردست تھے، پریس کانفرنس زبردست تھی، لیکن جو سب سے ان کے پارٹ پہ سب سے زیادہ نیگلیجنس ہے وہ یہ ہے کہ جو ایم این اے، ایم پی ٹکٹ ہولڈر ایکٹیو نہیں ہیں ان کے خلاف سلمان اکرم راجہ صاحب
کوئی کاروائی نہیں کر رہے، جس کا اتنا نقصان عمران خان کو ہو رہا ہے، اتنا نقصان ہو رہا ہے، اتنا نقصان ہو رہا ہے کہ شاید اس کا ادراک اور اندازہ سلمان اکرم راجہ صاحب کو ہے نہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔